تو میں بولتا نہیں ہوں، میں مدینے میں یہی جملہ کہا تھا کہ میں جہاں جہاں جاتا ہوں وہاں وہاں پر سلامت رہنا، اگر وہ لوگ سلامت رہیں گے تو آپ کو بھی سلامت رہ جائے گا، مگر وہ لوگ ٹھیک نہیں رہیں گے تو ہم بھی ٹھیک نہیں رہ پائیں گے، کیونکہ ہمارا جو کچھ ہے سب عوام ہے۔ ایک پیارا شعر پڑھتا سنیے گا، میرے آقا ایکدم بند کر دیجیے، پرائیویٹ کے ساتھ آئیے، میرے آقا بہت زیادہ ہو جائے اور ہم پھر سے پڑھ دیتا ہوں، آپ
آپ نے کہا تھا کہ قول کے حکم کے مطابق انشاءاللہ تعالی میں کام کروں گا شیر دوبارہ پڑھ دیتا ہوں ہے نا ان کا بھی کہنے کا مطلب یہی تھا کہ شیر دوبارہ پڑھ دیجیے حالانکہ بہت اچھی بات ہے میں نے کلام پڑھ دیجیے اللہ سلامت رکھے آپ سبوں کو اور میں دل سے دعا کرتا ہوں دیکھیے یہ کوئی حقیقت نہیں ہے کوئی وجود نہیں ہے کہ آج میں تو کل انسان کا مر نہیں ہے لیکن نبی کی نام پڑھتے پڑھتے اختر صحیح نے شہر مدینہ میں جب حاضری دیا تو دل خوش ہو گیا کہ میں اسٹیج کی جس کی تعریف کرتا ہوں اللہ کا کرم ہے انہوں نے اس لائق سمجھا ہے مجھے کہ اپنے دربار میں بلایا ورنہ کہاں لوگ جا پاتا ہے کہ نہیں ایک پیارا شعر پڑھتا ہوں سنیے گا میرے آقا Thank you.